بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو درود ابوبکر پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی آپ کو اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو مل سکیں. یہ درود پاک جو آج میں آپ کو پڑھنا سکھا رہا ہوں, اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اسے درود ابوبکر کہا جاتا ہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. پھر یہ پڑھیں, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين. کیا ہے یہ؟ في الأولين والآخرين والآخرين وفي الملأ الأعلى وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. کیا ہے؟ إلى يوم الدين. پھر ایک بار اس کو پڑھ لیتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صدق الله العظيم. اس ویڈیو کو آگے آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.